أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان علمه البيان، الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار، فبأي تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان، بينهما برزخ لا يبغيان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كل من عليها فان، ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يسأله من في السماوات والأرض، كل يوم هو في شأن، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ سنفرغ لكم أيها الثقلان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يا معشر الجن والإنس، إن استطعتم أن تنفضوا من أقطار السماوات والأرض فانفضوا، لا تنفضون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدحان فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العلي العظيم. الزهراء عليها السلام بنت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال سمعت فاطمة أنها قالت دخل علي أبي رسول الله في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة فقلت عليك السلام قال إني أجد في بدني ضعفا فقلت له أعيذك بالله يا أبتاه من الضعف فقال يا فاطمة ائتيني بالكساء اليماني فغطيني به فأتيته بالكساء اليماني فغطيته به وصرت أنظر إليه وإذا وجهه يتلألأ كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله فما كانت إلا ساعة وإذا بولد الحسن قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت وعليك السلام يا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال يا أماه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقلت نعم إن جدك تحت الكساء فأقبل الحسن نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه يا رسول الله أتأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوضي قد أذنت لك فدخل معه تحت الكساء فما كانت إلا ساعة وإذا بولد الحسين عليه السلام قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت وعليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال لي يا أماه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء فدنا الحسين نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه السلام عليك يا من اختاره الله أتأذن لي أن أكون معكما تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي وشافع أمتي قد أذنت لك فدخل معهما تحت الكساء فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب وقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت وعليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين فقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة أخي وابن عمي رسول الله فقلت نعم ها هو مع ولديك تحت الكساء فأقبل علي نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله
أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال له: وعليك السلام يا أخي ويا وصي وخليفتي وصاحب لوائي، قد أذنت لك. فدخل علي تحت الكساء، ثم أتيت نحو الكساء وقلت: السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله، أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال: وعليك السلام يا ابنتي ويا بضعتي، قد أذنت لك. فدخلت تحت الكساء، فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ أبي رسول الله بطرفي الكساء وأومأ بيده اليمنى إلى السماء وقال: اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وحامتي، لحمهم لحمي ودمهم دمي، يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم، أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن عاداهم ومحب لمن أحبهم، إنهم مني وأنا منهم، فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم، وأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. فقال الله عز وجل: يا ملائكتي ويا سكان سماواتي، إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئا ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. فقال الأمين جبرائيل: يا رب ومن تحت الكساء؟ فقال عز وجل: هم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة، هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها. فقال جبرائيل: يا رب أتأذن لي أن أهبط إلى الأرض لأكون معهم سادسا؟ فقال الله: نعم قد أذنت لك. فهبط الأمين جبرائيل وقال: السلام عليك يا رسول الله، العلي الأعلى يقرئك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك: وعزتي وجلالي، إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئة ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم، وقد أذن لي أن أدخل معكم، فهل تأذن لي يا رسول الله؟ فقال رسول الله: وعليك السلام يا أمينا وحي الله، إنه نعم قد أذنت لك. فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء فقال لأبي: إن الله قد أوحى إليكم يقول: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. فقال علي لأبي: يا رسول الله، أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله؟
فقال النبي صلى الله عليه وآله: والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا، ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض، وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا. فقال علي عليه السلام: إذن والله فزنا وفاز شيعتنا ورب الكعبة. فقال أبي رسول الله صلى الله عليه وآله: يا علي، والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا، ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض، وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا وفيهم مهموم إلا وفرج الله همه، ولا مغموم إلا وكشف الله غمه، ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته. فقال علي عليه السلام: إذن والله فزنا وسعدنا، وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة.
पर मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कैद होकर जो चले शहर मदीना से तकी, कैद होकर जो चले शहर मदीना से तकी, जालिमों को था ये डर राह में रोके ना कोई, ले चले बांध के जंजीरों में जल्दी जल्दी, जद के रोजे पाए कहने की भी फुर्सत ना मिली, दुश्मने जा हुई बेवजह खुदाई, नाना जुल्म तो देखिए उम्मत की दुहाई, नाना बिज आए कल्बे पयंबर की लहद से गुजरे, या से देखते शब्बर की लहद से गुजरे, रो दिए आबिद मुजतर की लहद से गुजरे, आह की बाके रो जाफर की लहद से गुजरे, आखरी बार ज़ियारत की इजाजत ना मिली, इन मज़ारों से भी रुख्सत की इजाजत ना मिली, था वो ज़िलहज का महीना के हुआ जब ये सितम, गम ये था अब की मुहर्रम में कहाँ होंगे हम, कैद में बज़्म बपा करके मनाएंगे जो गम, तौक गर्दन में है किस तरह करेंगे मातम, ये शकी लाख हमें रोने पाईदा देंगे, अपनी दादी को तो हर हाल में पुरसा देंगे, रास्ते भर यूं ही करते हुए मजलूम को याद, थी मुहर्रम की नवी जब के ये पहुँचे बगदाद, तंग जिंदा में हुए कैद मिसाले सज्जाद, आई जहरा की सदा मेरे तकिये जवाद, मैं तेरे साथ हूँ कल शाम को फिर आऊंगी, करबला में कभी बगदाद में रह जाऊंगी, शब आशूर थी वो फर्ज थी शब्बेदारी, रात भर अश्क रहे दीदाए तर से जारी, था कभी प्यासों का मातम कभी जिक्र जारी, याद मजलूम में वो रात बसर की सारी, सुबह जब सूए फलक आँख उठा कर देखा, 30 कुश्तों को मुसल्ले पर तड़पते देखा, इस कदर रोए के अश्कों से मुसल्ला हुआ तर, करबला ही के ख्याल आते रहे फिर दिन भर, अलअतश कहती है वो चार बरस की दुख तर,
जहाँ बलब प्यास से झूले में है नन्ना सा पिसर, याद असगर में जो खा खा के पछाड़े रोए, रो दिए गैर भी जब मार के धाड़े रोए, कौन जिंदान में अपना था जो इनको रोता, बेकसी लाश मजलूम पकड़ती थी बुका, आठ मासूम तो फिरदौस में थे महवे अजा, एक बीबी की यहाँ आती थी पुरदर्द सदा, लाश पर रोने को बेटा न कोई भाई है, हाय बच्चे तुझे गुर्बत में अजल आई है, लाश पर रोने को बेटा न कोई भाई है, हाय बच्चे तुझे गुर्बत में अजल आई है, कैद होकर जो चले शहर मदीना से तकी।
محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعل الحمد مفتاحا لذكره وسببا للمزيد من فضله ودليلا على آلائه وعظمته والصلاة والسلام على عبده وأمين وحيه وخاتم رسله سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وعلى محمد واللعن الدائم على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله الحكيم في كتابه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وآتيناه الحكم صبيا مجلس جس مناسبت سے اور جس موقع کے لحاظ سے یہ آپ کے سامنے پڑھی جا رہی ہے اور جو آپ تک پہنچ رہی ہے وہ حضرت ابی جعفر ثانی محمد ابن علی التقی الجواد یعنی امام محمد التقی نو امام علیہ الصلاۃ والسلام کی شہادت سے مجلس آپ کے سامنے اور آپ تک پہنچ رہی ہے اور لہٰذا ہمیشہ کی طرح کا جو سلسلہ ہے کہ اسی ذات والا صفات اسی امام برحق اور حجت خدا لسان اللہ الناطق حضرت امام تقی علیہ الصلاۃ والسلام کے بارے میں کچھ گفتگو کی جائے اور اپنی بساط کے مطابق کچھ چیزیں آپ کے ذہن و آپ کی نظر تک پہنچانے کی کوشش کی جائے. بہت ساری باتیں ایسی ہیں جو ممبر سے کہی جاتی ہیں شاید جس کی 1% لوگوں کو بھی ضرورت نہ ہو یا 0.5% لوگوں کو بھی ضرورت نہ ہو, اور بہت ساری باتیں کہ جو ممبر پر بیٹھا ہوا شخص ممبر پر بیٹھا ہوا عالم یا ذاکر یا خطیب سمجھتا ہے کہ یہ باتیں واضح ہیں, یہ باتیں بہت آسان ہیں, یہ باتیں کئی دفعہ بتائی جا چکی ہیں, واقعات, تاریخی حادثات, معجزات, اب ان کو چھوڑ کر کوئی نئی بات کی جائے تو وہ باتیں کہ جو ذاکر یا خطیب سمجھ رہا ہوتا ہے کہ دسیوں دفعہ سینکڑوں دفعہ کی جا چکی ہیں شاید 80-90% سننے والوں کو اس کی ضرورت ہو یا اس سے وہ فائدہ اٹھا سکیں, یہ ہمیشہ ایک مسئلہ رہے گا. اور ظاہر سی بات ہے کہ اس جگہ پر الحمدللہ ہر امام کی ولادت اور شہادت اور حضرت حجت کے حوالے سے ولادت کا جشن منایا جاتا ہے, اور یوں ایک لحاظ سے ہر معصوم کی بارگاہ میں دو دفعہ اس جگہ سے مختلف جو ذاکرین خطبہ خطاب کرتے ہیں, آج کل آن لائن سلسلہ ہو چکا ہے تو کچھ نہ کچھ باتیں آپ تک پہنچتی رہتی ہیں. لیکن یہ بات بھی اپنی جگہ واضح ہے کہ فرض کیجئے کہ 1.5-2 سال پہلے جو بچے 3 سال کے تھے وہ 5 برس کے ہو گئے, 5 سال کے ہو گئے, جو 5 سال کے تھے 7 سال کے ہو گئے, اور باتوں کو مسلسل دہرانا تکرار کرنا یہ ایک نہایت ضروری عمل ہے. ایک چیز تو یہ واضح ہے کہ ہمیں امام کی ایک ہلکی سی ذاتی زندگی, والدہ ماجدہ کا نام کیا تھا, والد کون تھے, تاریخ ولادت, تاریخ شہادت, کن کن شہروں میں رہے, کیا واقعات ہوئے, ان سے ہمیں کیا چیز سمجھنی اور سیکھنی چاہیے, احادیث, فتنے کون کون سے اٹھے, امام نے کن کن چیزوں کا سدباب کیا, امام نے کن کن غلطیوں کا, جو چیزیں سماج میں سوسائٹی میں غلط چیزیں رواج پا رہی تھیں ان کا امام نے کس طرح سے مقابلہ کیا, اور کیا وہ مقابلہ اسی زمانے تک محدود تھا یا آج 2021 میں یا 2025 میں یا 3025 میں ہم اس سے کیا فائدہ اٹھا سکتے ہیں. یہ تمام کی تمام چیزیں ایسی ہیں کہ جو ممبر سے بیان ہونی چاہیے اور بیان ہوتی رہتی ہیں. لہذا سب سے پہلے وہی طریقہ کہ کنیت ہے نو امام کی ابو جعفر ثانی. ابو جعفر ثانی کا مطلب ہے دوسرے ابو جعفر. یہ پہلے ابو جعفر کون ہیں؟ پہلے ابو جعفر ہیں حضرت امام محمد باقر علیہ الصلاۃ والسلام. امام محمد باقر کے فرزند تھے امام جعفر صادق,
تو کنیت یا بیٹی کے نام پر رکھی جاتی ہے یا بیٹے کے نام پر. لہٰذا کیا کنیت ہوئی امام محمد باقر کی؟ ابو جعفر, امام جعفر صادق کے لحاظ سے. تو پہلے ابو جعفر وہ ہوئے, دوسرے ابو جعفر کون ہے؟ ابو جعفر ثانی امام محمد تقی علیہ الصلوۃ والسلام. آیت جو میں نے آپ کے سامنے پڑھی سرنامہ کلام میں, اس آیت میں پروردگار عالم حضرت یحییٰ کے بارے میں گفتگو فرما رہا ہے اور ارشاد ہو رہا ہے, وہ آتیناہ الحکم صبیہ, ہم نے نبوت جو عطا فرمائی یحییٰ کو وہ بچپنے میں عطا کر دی تھی. یہ آیت ہمیشہ امام محمد تقی علیہ الصلوۃ والسلام کی شہادت و ولادت کے ایام میں پڑھی جاتی ہے. اگرچہ ہمارے تین امام ایسے ہیں جو 6-7-8 برس کی عمر میں امام بنے, جس میں سے پہلے امام جو ہیں وہ امام محمد تقی ہیں, دوسرے امام علی نقی ہادی ہیں, اور تیسرے امام امام زمانہ علیہ الصلاۃ والسلام عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف ہیں. لہٰذا اس بات کو نظر میں رکھنے کے بعد کہ امامت ایک عہدہ ہے جو پروردگار عالم کی طرف سے آتا ہے, تو یہ بات اس میں کوئی اچھمبا یا حیرت یا تعجب کی نہیں ہے کہ 6 برس یا 8 برس کی عمر میں ایک شخص, ایک انسان حجت خدا بن جائے, کیونکہ عطا کرنے والی ذات پروردگار عالم کی ہے. اور اس آیت کو مثال کے طور پر, عنوان اور ثبوت کے طور پر پیش کیا جاتا ہے کہ اگر ہمارے تین امام 6-8 برس کی عمر میں امام بنے, تو آپ دیکھیے کہ امام محمد تقی علیہ السلام بھی, امام جناب یحییٰ علیہ السلام بھی بچپنے میں, بالکل کم سنی میں, خرد سالی میں نبوت کے عہدے پر فائز ہو گئے تھے. اور پھر اس کے ساتھ ساتھ جناب عیسیٰ علیہ السلام کا وہ جملہ جو جھولے میں رہ کر آپ نے بیان فرمایا کہ انی عبداللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا, مجھے نبی قرار دیا ہے, نبی بنایا ہے, میں خدا کا بندہ ہوں, جھولے میں پڑے ہوئے ہیں, جھولے میں لیٹے ہوئے ہیں, لیکن اس کے باوجود بہترین فصاحت کے ساتھ جناب عیسیٰ اپنی نبوت کا ثبوت پیش کر رہے ہیں. ہمیشہ نبی کی نبوت کا ثبوت اس کی ذات سے باہر ہوتا ہے. نبی کریم نے اشارہ کیا, درخت چلتا ہوا آیا, ایک کام کو انجام دیا. حضرت عیسیٰ نے جب بزرگ سالی پہ پہنچ گئے, بڑے ہو گئے, عمر کے ایک نوجوانی کے حصے میں قدم رکھا, تو معجزات دکھا رہے ہیں, پرندے کو تخلیق کر رہے ہیں, بیماروں کو شفا دے رہے ہیں. تو معجزہ ہمیشہ انسان کی ذات کے باہر کوئی کام ہوتا ہے, یا اپنے علم کے کمالات دکھائے, یا کوئی ایسا کام کرے جو ناممکن ہو. تو لوگ کہتے ہیں کہ صاحب یہ معجزہ دکھایا, اور پھر اس کے بعد وہ اس شخص کو امام یا نبی مان لیتے ہیں. لیکن اگر کوئی کام ایسا ہو کہ نبی خود وہ انجام دے, وہ اس کی ذات سے جڑا ہوا ہو اور محیر العقول ہو, کائنات میں کوئی بھی شخص اس کام کو کرنے کے لائق نہ ہو, اس کام کو کرنے کی صلاحیت, ایبلٹی اور ایلیجبل نہ ہو, طاقت نہ رکھتا ہو, تو اسے بھی معجزہ سمجھا جاتا ہے. یعنی جب حضرت عیسیٰ گہوارے میں لیٹے ہوئے ہیں, تو 6-7-5 دن کا بچہ, ایک طفل شیرخوار, نو مولود, نو زائدہ, وہ جھولے میں بیٹھ کر پانی کا لفظ اپنے منہ سے نکال دے کہ مجھے پانی چاہیے, تو لوگ چونک جائیں گے, دم بخود رہ جائیں گے, دنگ رہ جائیں گے, مبہوت رہ جائیں گے, ہر شخص ایک دوسرے کی طرف سوالیہ نگاہوں سے دیکھے گا, چمگوئیاں شروع ہو جائیں گی, اور کہیں گے یہ بچہ بڑا عجیب بچہ ہے, بڑا بھاگوان بچہ ہے, کوئی کہے گا اس بچے پر جن کا سایہ ہے. یعنی ہر شخص یہ کہہ رہا ہوگا کہ یہ بچہ, یہ خود یہ بچہ نہیں بولا ہے, کیونکہ معمولاً نو مولود, نو زائدہ شیرخوار بچہ گفتگو نہیں کیا کرتا, چہ جائے کہ وہ یہ کہے کہ مجھے پانی چاہیے. تو جب ایک بچہ جناب عیسیٰ علیہ السلام گہوارے میں بیٹھ کر فساد و بلاغت کے ساتھ گفتگو کر رہے ہیں, اور وہ یہ نہیں کہہ رہا کہ مجھے پانی چاہیے, مجھے کھانا چاہیے, مجھے سردی لگ رہی ہے, مجھے گرمی لگ رہی ہے, بلکہ اسرار الہی پر 4-5 جملوں میں گفتگو کریں, انی عبداللہ و آتانی الکتاب و جعلنی نبیا و اوصانی بالصلاۃ و زکاۃ ما دمت حیا, اور پروردگار نے مجھے تمام حکم دیا, و برن بے والدتی, مجھے اپنی والدہ کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کا حکم دیا. تو خود بخود یہ جملے ذات عیسیٰ سے جڑے ہوئے ہیں, ذات جناب عیسیٰ علیہ السلام سے جڑے ہوئے ہیں, لہٰذا خود بخود یہ کس کی دلیل ہے؟ امامت حضرت عیسیٰ کی, نبوت حضرت عیسیٰ کی. کوئی اب حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے یہ نہیں کہہ سکتا کہ جناب عیسیٰ معجزہ تو دکھائیے. ہر عاقل شخص, ہر عقل مند شخص یہ کہے گا
कि तुम इससे बड़ा कोई मौजज़ा चाहते हो, ये बच्चा गहवारे में है, झूले में है, शीरखार है, नौमौलूद है, नौजायदा है, बिल्कुल अभी इसकी विलादत हुई है, ये इतने अजीब जुमले कह रहा है, इसको कैसे पता अब्द क्या होता है, इसको कैसे पता नमाज क्या होती है। तो ये जुमला जो हज़रत ईसा की ज़बान से निकला जुड़ा हुआ है ज़ात ईसा से, लेकिन मौजज़ा है हज़रत ईसा का दलील नबूवत और इमामत पर। लिहाजा अगर कोई हमसे ये कहे कि अच्छा ठीक है तारीख़ में ये काम हुआ, हज़रत ईसा बचपने में नबी, गहवारे में नबी, जनाब यहिया अलैहिस्सलाम बचपने में नबी, बचपने में हुज्जत खुदा, बचपने में लिसानुल्लाह, बचपने में वही आना शुरू हो गई, तो इसका ताल्लुक़ क्या है नवे इमाम और इमाम हादी अलैहिस्सलाम से और इमाम ज़माना से? तो हम ये कहेंगे कि जिस तरह से आप क़ुरान में जब ये आयत पढ़ते हैं और हज़रत ईसा की हक्कानियत की दलील देते हैं कि बचपने में गहवारे में रह कर उन्होंने ये गुफ्तगू की, तो इमाम मोहम्मद तकी अलैहिस्सलाम के मौजज़ात को देखिए, जो 8 साल का बच्चा हो जब वो हज के मौके पर फसीह व बलीग गुफ्तगू करे, जब वो इस्लामी सज़ाओं और इस्लामी हदूद और इस्लामी कैफर पादाश जुर्म व सज़ा पर गुफ्तगू करे कि किसकी सज़ा कैसे होनी चाहिए, जब वो हज के मसाइल पर गुफ्तगू करे, जब वो बादशाहों के सामने 8 बरस का बच्चा जाकर पूरी फसाहत व बलागत के साथ नहायत दकीक सकील इल्मी मौजूआत पर गुफ्तगू करे, जवाब दे, वो बच्चा बचपने में तमाम बच्चों से मुमताज़ हो और उसके साथ साथ रिवायतें भी आई हों, तो फिर यहाँ पर आपको किसी किस्म का शक नहीं होना चाहिए कि इमाम मोहम्मद तकी अलैहिस्सलाम कोई और मज़ीद मौजज़ा दिखाएं। और एक दफ़ा कुरान ये कह देता कि ईसा गहवारे में पैगम्बर थे, हम मान लेते और हमें मानना चाहिए था और हमें मानना पड़ता, लेकिन परवरदिगार यानी कह देता, आप मुझे बताइए कि आप में से किसने हज़रत जिब्राइल को देखा है? हो सकता है सुनने वालों ने देखा हो, भाई मैंने तो आज तक नहीं देखा। किसने हज़रत जिब्राइल को बाकायदा गुफ्तगू की है कि जनाब जिब्राइल तशरीफ़ लाइए, हम देखें कि आपके पास इल्म कितना है? नहीं, हम सब जनाब जिब्राइल अलैहिस्सलाम का एहतराम करते हैं और उन पर ईमान को ईमान का जुज़ मानते हैं, और जो उनके वजूद का इनकार करे वो दीन से खारिज है, जितने भी मलाइका हैं जो कुरान में जिक्र है और जिस तरह से जिक्र है, खुदा ने कुरान में कह दिया हमने मान लिया, हमने जनाब जिब्राइल से कोई मौजज़ा तलब नहीं किया। लिहाजा खुदा अगर कुरान में ये कह देता कि देखो हज़रत ईसा पैगंबर हैं तो बात ख़त्म हो जाती, हम मान लेते, लेकिन कुरान ने एक मौजज़ा भी बताया हज़रत ईसा का, यानी क़्यामत तक के लिए ये दलील आ गई कि अगर कोई शख्स इस तरह का दावा करे तो समझ लेना वो मामूली बच्चा नहीं है। खूब इस बात को दोबारा दोहराऊँगा मैं, अगर कुरान में परवरदिगार लिख देता व आतैना ईसा अन्नबुवता व मिन अंबियाएना ईसा, हमारे नबियों में ईसा थे, ईसा इब्ने मरियम पैगंबर थे, आपको मानना पड़ता, जिस तरह से कुरान में खुदा ने जिब्राइल के बारे में कहा मनकाना आदम अल जिब्रील व मिकाला, दुश्मनी मत रखो जिब्राइल और मिकाइल से, जिब्राइल हमारा फरिश्ता है, मुकर्रब है, बात मान ली आपने। उसी तरह से खुदा हज़रत ईसा को लिख देता, हज़रत ईसा हमारे मुकर्रब तरीन उलुल अज़्म साहिब शरीयत पैगंबर हैं, हमें मानना पड़ता, लेकिन खुदा ने यह मौजज़ा अंजाम दिलवाया, अच्छा मौजज़ा अंजाम हो जाता। कुरान में खुदा आयत नहीं लाता, कुरान में खुदा आयत लाया, इसका मतलब यह है कि आप इस आयत को समझिए और यहाँ से कानून मिलता है कि कोई ऐसा कानून नहीं है कि हुज्जत खुदा, लिसान खुदा, ज़बान खुदा, खुदा का वो मुकर्रब तरीन बंदा कि खुदा जिसके ज़रिए अपने पैगाम को ज़मीन तक भेजे, वो 15 साल की उम्र के बाद ही पैगंबर बन सकता है या नबी बन सकता है या इमाम बन सकता है। तो ये बात मेरे ख़्याल से हमारी वाज़े हो गई। अब मैं एक और बात कहूँ, ये मैं किसके लिए कह रहा हूँ, है तो बड़ी अजीब सी बात, यकीनन शब शहादत की मजलिस है और कोई मज़े का खेज़ बात करने का मकाम नहीं है, और ना कोई लतीफ़ा सुनाना या आपके लम्हों पर मुस्कुराहट आ जाए थोड़ी देर के लिए, कतन ये गरज नहीं है। मिसाल ये अब मैं उन बच्चे और बच्चियों के लिए बात कह रहा हूँ, मौलाना कितनी उम्र के बच्चों के लिए, उनके लिए कह रहा हूँ जिनकी समझ में ये बात आ जाए, 10 साल 15 साल 20 साल। ये इमाम मोहम्मद तकी 6 बरस 8 बरस की उम्र इमाम कैसे कैसे इल्म आ गया, कैसे हुआ, ये समझ में नहीं आता, गलत बात है। ये बात इतनी बचकाना है कि कायनात में हर तरफ इस बात के खिलाफ सबूत हैं आपके, बचपने में कैसे इमाम बन गए? भाई मछली का बच्चा समंदर में पैदा होता है, समंदर में तैरना सीखता है, शिकरे का, शाहीन का, उकाब का बच्चा पहाड़ों के दामन में आँख खोलता है,
اور وہ خود بخود وہ تمام کی تمام خصوصیات لے کر پیدا ہوتا ہے. تو یہ کیسے لے کر پیدا ہوتا ہے, کس طرح سے پیدا ہوتا ہے, کیا چیز ہے؟ مولانا وہ مثال مت لائیے, وہ تو جینیٹکلی ٹرانسفر ہوتا ہے. تو جینیٹکلی اگر ٹرانسفر ہوتا ہے اور اس میں کبھی کوئی ڈسٹربنس نہیں آتی تو چار سینگوں والی گائے کیسے پیدا ہو جاتی ہے؟ اور مختلف مثالیں ہیں جانوروں کی باڈی کی بایولوجی اور زولوجی میں, جس کو میں یہاں پیش نہیں کرنا چاہتا, مناسب نہیں ہے ممبر کے لحاظ سے. الا ماشاء اللہ مثالیں موجود ہیں. اگر ایک جینیٹکلی ایک چیز منتقل ہو رہی ہے تو ایک صاحب بکری پیدا ہوئی وہ ان خصوصیات سے ہٹ کر تھی, ایک جانور ایسا پیدا ہوا جو ان خصوصیات سے ہٹ کر تھا. جب بھی آپ جینیٹکس کے اندر جا کر اور جب بھی آپ ڈی این اے کو ڈسٹرب کرنے کی کوشش کریں گے, ایک عجیب و غریب مخلوق پیدا ہوگی. اس کا مطلب یہ کہ ایک مثال آ گئی. اب مولانا نہیں, وہ مثال میں مت جائیے, وہاں جینیٹکس ہے, اس طرح سے سسٹم ہے. اچھا اس طرح سسٹم, چلیے ایک کیڑا ہے, انسیکٹ, ایک ورم ہے جو پیدا ہوتا ہے اور پھر اس کی اولاد اس سے جب پیدا ہوتی ہے تو جب پیدا ہوتی ہے اولاد اور انڈے سے باہر نکلتی ہے تو اس کی ماں مر چکی ہوتی ہے. جب ماں مر چکی ہوتی ہے تو وہ انڈے سے نکل کر اپنی ماں کے جسم سے اپنے لیے غذا فراہم کرتا ہے. کوئی بھی بعد والی نسل پچھلی نسل کو نہیں دیکھ پاتی, لیکن اس کے باوجود یہ تمام کے تمام کام ہوتے ہیں. تو اگر پروردگار عالم اپنی حجت کے لیے ایک کے بعد ایک اس علم کو باقی رکھتا رہے تو آپ کو قبول کرنے میں کیا حیرت کی بات ہے کہ وراثت میں علم منتقل نہیں ہوتا, جبکہ حدیثیں ہمارے پاس موجود ہیں, جبکہ ہمارے پاس وہ تمام ثبوت موجود ہیں, تمام کی تمام چیزیں موجود ہیں. جناب موسیٰ فرعون جیسے فاسق و فاجر کے گھر میں پلے بڑھے, البتہ جناب آسیہ نے پالا, گھر اس کا تھا, پرورش جناب آسیہ جو مومنہ خاتون ہے ان کا تھا, لیکن اس کے باوجود جب متصل ہو رہے ہیں وہی سے تو خود بخود قرآن میں واقعہ موجود ہے, انی آنست نارا, میں دور سے ایک آگ دیکھ رہا ہوں, لعلی آتیکم منہا بقبسم, اور یا تم تستلون, روشنی لے کر آتا ہوں, دیکھتا ہوں تو ایک دم سے خبر آئی کہ موسیٰ انی انا اللہ, اور میں نے تمہیں چن لیا ہے اور تم میرے پیغمبر ہو. تو انسان کے وجود کے اندر جو جوہر اور گوہر ہوتا ہے روح کا, اس کی کبھی کبھی وہ اس مرحلے پر ہوتا ہے کہ پاکیزگی اور طہارت ایسی ہوتی ہے وہ کہیں بھی پلے بڑھے, اس کے اندر کوئی بھی ایسی چیز نہیں آ سکتی جو اس کے وجود کو نجاست سے آلودہ کرے. لہٰذا یہی بات آپ دیکھتے ہیں کہ ایمان اور عقیدہ ہے ہمارا کہ نبی ہمیشہ اولیاء الہی کے گھروں میں پیدا ہوتے ہیں, یعنی پروردگار عالم اس بات کو بھی گوارا نہیں کرتا, اگرچہ اس میں طاقت ہے لیکن گوارا نہیں کیا اور نہ کرتا ہے اور نہ کرے گا کہ انبیاء اور آئمہ کسی فاسق و فاجر ماں باپ کے وجود سے پیدا ہوں. ہمیشہ ان کے وجود کو ایک اس مقام پر رکھا جاتا ہے, یہ پروردگار عالم کی مشیت ہے. تو لہٰذا بچوں نے میرے بات سمجھ لی ہوگی کہ سرکار آپ مچھلی کو, شیر کے بچے کو, مچھلی کے بچے کو, عقاب اور شاہین اور ایگل کے بچے کو, فالکن جو ہوتا ہے اس کے بچے کو کس طرح سے اس میں ہزار میٹر اوپر پرواز کر رہا ہوتا ہے دریا کے اندر, شکرا فالکن جو شکار کرتا ہے وہ ہزار میٹر سے سمندر کے اندر دریا کے اندر 10-20-50 فٹ تک دیکھ سکتا ہے کہ مچھلی کہاں پر ہے, اور غوطہ اس طرح سے لگاتا ہے, ڈائیو اس طرح سے لگاتا ہے کہ اس کے پنجے جا کر اسی شکار کو پکڑتے ہیں. یہ کہاں سے ہو رہا ہے؟ یہ پروردگار نے مولانا جینیٹیکلی ان کو برقرار رکھا ہوا ہے. وہاں پہ آپ کیا کہیں گے؟ تو آسمان زمین پہ آ جائے گا کیا؟ نحنو اہل البیت یتوارث, ہم اہل بیت ورثے میں لیتے ہیں, القزہ تو بالقزہ, بالکل ہو بہو ایک پچھلا والا اگلے والوں سے, اگلا والا پچھلے والوں سے, بالکل اسی طرح سے کہ جس طرح سے اس کے پاس علم ہے وہ ہمارے پاس آتا ہے. یہ ہمارے بچے کیونکہ جدید درسگاہوں میں جا رہے ہیں, ان کے مطابق کوئی بات کی جائے, کیا مطلب وہ بات کہ جو فزکس کیمسٹری کی لیب میں, زولوجی باٹنی کی لیب میں, بایولوجی کی لیب میں ثابت ہو سکے, نہیں ہے ہمارے پاس. پوری بہادری اور پورے سکون کے ساتھ میں یہ کہہ رہا ہوں, نہیں ہے ہمارے پاس. تو مولانا ہم ان کو کیسے سمجھائیں؟ بھائی آپ عجیب بات کرتے ہیں, اگر آپ کو پانی کے پارٹیکلز سمجھانے ہیں کسی کو تو آپ فزکس کی لیب میں جا کر نہیں سمجھا سکتے. یہ پانی پڑا ہے ثابت کیجئے پانی ہے, کہہ کر سرکار آپ کیمسٹری کی لیب میں ہوتے تو میں آپ کو سمجھا سکتا تھا, یہاں پر بجلی کا سرکٹ ہے, یہاں پر بیلنس ہے کیمیکل, یہاں پر
फोकल लेंथ निकल सकती है, उस लेंस की यहाँ पर वो चीज़ हो सकती है। यहाँ पानी का हम एनालिसिस केमिकली नहीं कर सकते, हमारे पास वो केमिकल्स नहीं है। हम नहीं मान रहे पानी है, ना मानिए। अब आप इसी फिजिक्स की लैब के जरिए बजित हैं, इसरार कर रहे हैं कि मैं समझाऊं, नहीं हो सकता। आप चाह रहे हैं वो चीज़ जो आलम गैब से है, जिसकी लैब खुदा ने आपको नहीं दी। जाओ जाकर पूछो मोहम्मद इब्न अली ने तकी जवाब से, गुफ्तगू करो जाकर। नहीं है, अब आप चाह रहे हैं कि हम आपको फिजिक्स की लैब, केमिस्ट्री की लैब, बायोलॉजी, जूलॉजी, बॉटनी, किसी भी लैब के जरिए जाकर समझाएं, नहीं समझा सकते। तो फिर वो नहीं मानेंगे, ना माने। ये ज़्यादा इसमें कोई जिद करने की जरूरत नहीं, नहीं है हमारे पास वो वसाइल। तो फिर क्या वसीला है आपके पास? मुतवातिर हदीसें हैं, खुदा की सुन्नत है, जो कि हज़रत आदम से लेकर हज़रत खत्मी मरतबत तक चली, जिसके ऊपर तौरात गवाही दे रही है, इंजील गवाही दे रही है, ज़बूर गवाही दे रही है, कुरान गवाही दे रहा है। अगर आप ईसाई हैं, यहूदी हैं, आप हिंदू हैं, आप सिख हैं, आप किसी भी मज़हब को मानते हैं, तो रिवीलेशन ऑफ रियलिटीज़ को आप मानते हैं। और फिर वहाँ पर आप कहते हैं कि जनाब गौतम बुद्ध, हज़रत बुद्धा, पूरे एहतराम के साथ तपस्या की उन्होंने और उन पर हकायक मुनकशिफ हुए, बिल्कुल हम मानते हुए। इसका मतलब है इंसान का आलम गैब से मुसलसल एक ताल्लुक है। यहाँ तक अगर आप आ जाइए तो फिर आप इमामों के बारे में गुफ्तगू कीजिए, फिर आप आइम्मा के बारे में गुफ्तगू कीजिए, फिर ढेरों हदीसें देखिए, फिर फरीकैन की, शिया सुन्नी दोनों हदीसें देखिए कि किस तरह से 14 मासूमीन के बारे में शियों ने नहीं, सुन्नियों ने नहीं, शिया सुन्नी दोनों उलमा ने जो किताबें लिखी हैं, हर हर इमाम के बारे में। मैं ये कह रहा हूँ, ये हमारे बच्चे समझते हैं सिर्फ हमारी शियों क्या, नहीं, इमाम ज़ैनुलाब्दीन के फ़ज़ाइल देखिए आप जो लिखे हैं उलमाए इस्लाम ने, फिर इमाम मोहम्मद बाकर, इमाम जाफर सादिक, इमाम मूसा काज़िम, इमाम अली रज़ा, इमाम मोहम्मद तकी, होते होते आप आइए इमाम हसन अस्करी तक। वहाँ पर फिर इमाम ज़माना के बारे में बहस दूसरे अंदाज से होती है। तो लिहाजा ये जो हम कभी बच्चे घबरा जाते क्या करें कैसे, नहीं संभालना, ये क्या होगा? कुछ नहीं होगा, पूरी जुर्रत के साथ डटे रहिए। क्या इमाम हुसैन की बात हर एक ने समझ ली? क्या इमाम हुसैन को हर एक ने समझ लिया? नहीं सुनी बात आपकी, मेरी औकात क्या है? ये बच्चे अपने आप को श्रिंक मत कर लिया करें, कछुए की तरह डर के अपने शैल के अंदर नहीं चले जाया करें, पूरे जुर्रत के साथ शैल से बाहर रहें, कहें भाई हमारे पास इससे ज़्यादा दलील नहीं है, ख़त्म बात। ये एक बात हुई। तो मैंने मिसालें दी समझने के लिए। तो वो गुफ्तगू देखिए आप जाकर, जो फरीकैन ने नकल किया, किस तरह से इमाम जवाद 8 साल का बच्चा भरे दरबार में खड़े होकर काजी कुजात, मुफ्तियान शहर, उलमा, बड़े बड़े मुश्तहदीन, फुकाहा, मुहद्दिसीन के सामने एक इमाम जवाद और वो गुफ्तगू कर रहे हैं। वो वाकयात विलादत की जो मजलिस आई थी उसमें मैं पढ़ चुका हूँ, लिहाजा अब मैं तकरार नहीं करूँगा। यहाँ पे एक और जाविये से मुझे गुफ्तगू करनी है कि जिसकी बुनियाद ये है, जिसका उनवान ये है कि मारिफ अहले बैत और हदीसों के ज़रिए से आप जुड़े रहिए, इसका फ़ायदा आपको क्या होगा, ये अब मुझे इस पर गुफ्तगू करनी है। पहले ये बता दूँ, वालिदा गिरामी का नाम, वालिदा माजदा का नाम, इमाम मोहम्मद तकी अलैहि सलाम की दो नाम मिलते हैं, बल्कि 3-4 नाम मिलते हैं। उसकी वजह मुख्तलिफ वजूहात हो सकती हैं, और वो जो बयान किए उसमें नहीं जाना। एक तो खैज़ुरान, जो ख़ुद इमाम रज़ा अलैहि सलाम ने रखा था नाम, और दूसरा नाम है सबीका। ये दो नाम और भी हैं, लेकिन सुकैना भी बाज़ ने कहा है। अब ये गलती कैसे होती थी, क्यों नाम हुए, ये एक अलग चीज़ है कि जब कलमी नुस्खे उतारे जाते थे, मैन्यूस्क्रिप्ट, तो उसमें कातिब क्या गलती करता था, अपना इश्तिहाद क्या करता था, क्या वाकई 4 नाम थे, ये एक अलग गुफ्तगू है। लेकिन बहरहाल खैज़ुरान एक नाम इमाम रज़ा ने रखा था, किसका? अपनी जोजा का, जो कि जनाब खैज़ुरान मादर गिरामी है, किसकी? इमाम मोहम्मद तकी। दूसरा नाम सबीका। बाज़ ने कहा मिस्र से थी, बाज़ ने कहा अंदलुस से थी। किसके कबीले से थी, किसकी नस्ल से थी? नस्ल का मतलब ख़ानदान, कबीला, शजरा नसब। जनाब मारिया क़िब्तिया। जनाब मारिया क़िब्तिया कौन है? जनाब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जोजा और जनाब इब्राहिम की मादर गिरामी। नबी करीम की बारगाह में बहुत ज़्यादा एहतराम था, बहुत ज़्यादा एतमाद करते थे जनाब मारिया का, जनाब इब्राहिम अलैहिस्सलाम से, जो आपके फ़र्जंद रिसालत में आपकी बड़ी मोहब्बत थी, और जनाब इब्राहिम क़ुरबान हुए, हमारे बरसग़ीर की ज़बान में कहें सदका हुए सैयद शहदा पर से। ये वाक़या मौजूद है किताबों में। खैज़ुरान हादी अब्बासी और मामून अब्बासी की माँ का भी नाम है, उससे गलती ना हो, लोग कहते हैं मौलाना ये तो वो थे, तो हारून की जौजा भी थी खैज़ुरान, और एक ये जो खैज़ुरान है ये इमाम रज़ा की जौजा, इमाम मोहम्मद तकी अलैहिस्सलाम की वालदा गिरामी है। इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम पिदर गिरामी है, किसके? इमाम मोहम्मद तकी अलैहिस्सलाम के।
ولادت کہاں ہوئی؟ مدینے میں ہوئی. کس سن میں ہوئی؟ 195 ہجری. 195 ہجری ایک بڑا ایک یاد رکھنے والا سال ہے. 195 ہجری کا مطلب کیا ہے؟ یعنی امام سجاد کے 100 سال کے بعد امام محمد تقی علیہ السلام کی ولادت ہوئی. کون سے 100 سال؟ شہادت کے. امام سجاد کی شہادت ہوئی ہے 95 ہجری میں, امام محمد تقی کی ولادت ہوئی ہے 195 ہجری میں. تو یہ بچوں کے لیے میں کہہ رہا ہوں کہ یاد رکھیں, امام سجاد کی شہادت اور امام محمد تقی علیہ السلام کی ولادت میں 100 سال کا فرق ہے. مدینہ میں ہوئی. امام رضا علیہ السلام کی جو ولادت ہے 148 ہجری میں, 148. امام محمد تقی علیہ السلام کی ولادت ہو گئی کب؟ 195. اس کا مطلب ہے کہ امام رضا کتنے سال کے ہیں؟ تقریباً 47 سال کے, اگر میں غلطی نہیں کر رہا. 47 سال کا اگر کوئی شخص ہو جائے, 47 سال, میں صحیح کہہ رہا ہوں نا, 47 سال, 148 سے لے کر 198 ہو گئے 50 سال. 50 میں سے آپ 5 برس کم کریں یعنی تقریباً 45 سال. اب وہ آگے پیچھے جو تاریخ ہیں تو آپ 47 سال, 45 سال ادھیڑ عمر ہے. اب آپ دیکھیے یہاں پر, وہ مومنین کہ جن کو شاگردان ائمہ, کہ جن کو اس بات کا علم ہے کہ امام 12 ہوں گے, اور وہ تمام کے تمام ائمہ سے جڑے ہوئے ہیں ایک کے بعد ایک امام سے, 45 برس کی عمر ہو گئی ہے, ابھی تک اولاد نہیں ہوئی, ان کے ذہن میں شک و شبہات نے آہستہ آہستہ جنم لینا شروع کر دیا. اور یہیں پر اب آپ رک جائیے, آپ سے میں نے کیا کہا, شکوک و شبہات نے جنم لینا شروع کر دیا. اب آپ سوال, آپ سے یہ صحیح شک تھا یا غلط؟ بڑا مشکل ہے کہنا. آپ اصحاب ائمہ کو کہیں گے بالکل اے اصحاب ائمہ آپ کا شک صحیح ہے, آپ امام رضا پر شک جو کر رہے ہیں صحیح کر رہے ہیں لاجیکل پوائنٹ آف ویو سے, منطقی بنیادوں پر, کیونکہ 12 امام ہوں گے ابھی تک نہیں ہوئے, تو آہستہ آہستہ آپ کا شک بڑھنا چاہیے. آپ انسان ہیں, آپ میں سے کوئی حضرت عباس نہیں ہے, آپ علی اکبر نہیں ہیں, آپ کا ایمان ڈانا ڈول ہو سکتا ہے. آپ یہ کہہ سکتے ہیں اگر آپ 195 ہجری سے پہلے پہلے اصحاب امام رضا علیہ السلام آ کر کہتے تھے. اور یہ بات ایک سیدھی سی سمجھنے والی ہے, لیکن قصہ یہ نہیں ہے. قصہ چلتا ہے امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کی شہادت سے. امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کی شہادت کب ہوئی؟ 183 ہجری یا 185. امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کی شہادت کب ہوئی؟ 183-185. امام موسیٰ کاظم کی جب شہادت ہو رہی ہے 183 یا 185 میں, امام کون بن رہا ہے؟ امام رضا. اور امام رضا اس وقت کتنے برس کے ہیں؟ اگر 183 میں ہو رہی ہے شہادت, تقریباً امام اگر آپ لگا لیں 148 سے 183 تک, تو تقریباً 30 سال کے لگ بھگ کا عرصہ بنتا ہے, کہ یعنی امام رضا اپنی عمر کی تیسری دہائی میں, تھرڈ ڈیکیڈ میں اپنی عمر کی. شادی ہو چکی ہے, ازواج آپ کی ہیں. یہاں پر واقعہ کیا ہوا کہ جس شک کا سامنا امام رضا کو کرنا پڑا, یہ میں آپ کے سامنے بتانا چاہتا ہوں, اور پھر اس سے نتیجہ دینا چاہتا ہوں کہ احادیث اہل بیت کے ساتھ خوب اچھی طرح سے جڑے رہیے, تعلیمات اہل بیت کو اچھی طرح سے سمجھیے. ہوا یہ تھا کہ امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کی جب شہادت ہوئی تو ایک فرقہ وجود میں آیا, فرقہ واقفیہ. یہ واقفیہ دو طرح کے تھے, کچھ کہتے تھے کہ امامت امام موسیٰ کاظم پہ ختم ہو گئی, اور کچھ کہتے تھے کہ امامت امام موسیٰ کاظم پہ ختم نہیں ہوئی بلکہ وہ آسمان پر اٹھا لیے گئے, دوبارہ آئیں گے اور پھر تسلسل کو آگے بڑھائیں گے. لہٰذا ہم کو حدیث لوح میں جو یہ بات ملتی ہے, فتنۃ عمیہ حندس, موسیٰ کاظم کے زمانے میں خداوند تبارک و تعالی فرما رہا ہے کہ ایک عجیب فتنہ رونما ہوگا جو اندھیری رات کی طرح, جس میں گھٹا ٹوپ اندھیرا چھایا ہوا ہوگا, تو ہمیں یہ سمجھنا چاہیے ایک فتنہ ہے جو امام موسیٰ کاظم کی امامت کے وقت بنا, اور ایک فتنہ یعنی ولادت کے وقت بنا, اور دوسرا ہے کہ جو امام صادق کی وفات کے بعد, شہادت کے بعد بنا. یعنی کیا مطلب؟ یعنی مطلب یہ, معذرت چاہتا ہوں, خود ایک غلطی ہو گئی, اس کی اصلاح کیجئے. ایک فتنہ جو امام موسیٰ کاظم کی شہادت کے بعد وجود میں آیا, ایک فتنہ وہ جو امام موسیٰ کاظم کی امامت کے بعد وجود میں آیا, جب امام موسیٰ کاظم امام بن رہے ہیں, یعنی 148 ہجری 25 شوال کو پہلا دن امامت کا, اس وقت فتنہ وجود میں آیا. دوسرا فتنہ کب وجود میں آیا؟ کہ جب امام موسیٰ کاظم شہید ہونے, 25 رجب 183 183 ہجری میں.
ان دونوں فتنوں میں فرق کیا ہے؟ ایک فتنہ وہ تھا، ایک مسئلہ وہ تھا، امتحان اختبار کہ موسیٰ کاظم امام نہیں ہیں، بات ہی ختم ہو گئی، اللہ اللہ خیر صلی اللہ، ہم مان ہی نہیں رہے آپ کو. یہاں گفتگو کرنا آسان ہے، لیکن جو بڑے ایک محیر العقول، بڑے ایک روحانی طریقے سے اور عرفانی اور معنوی طریقے سے ایک عجیب ملغوبہ بنا کر استدلال لائے، وہ شہادت کے وقت آیا امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کی کہ آسمان پر اٹھا لیا گیا ہے. اچھا اب اگر میں آپ سے آ کر کہتا 183 ہجری میں کیسے اٹھا لیا گیا، حضرت امام موسیٰ کاظم عیسیٰ سے کم ہے؟ نہیں، عیسیٰ سے کم تو نہیں ہے. تو امام موسیٰ کاظم کو اٹھا لیا گیا اوپر، اور یہ بتاؤ کہ امام موسیٰ کاظم امام تھے کہ نہیں تھے؟ تھے. غسل و کفن دفن کون کرتا ہے امام معصوم کا؟ امام معصوم. علی بن موسیٰ رضا کہاں پر تھا؟ مدینہ میں. موسیٰ کاظم کہاں پر تھا؟ ان کے زمان میں بات کر رہا ہوں یہ میں، کوئی توہین آمیز نہ سمجھے کوئی. بغداد میں کس نے گواہی دی کہ علی بن موسیٰ رضا وہاں پر ہو؟ وہ تو مدینہ میں بیٹھا ہوا تھا. یہ تو بڑا مسئلہ ہے، اس کا مطلب ہے کہ شہید نہیں ہوئے، آسمان پر اٹھا دیا گیا. لہذا ہمیشہ خوب توجہ کیجیے گا، ہمیشہ انحراف کی بنیاد ایک صحیح عقیدے کو بنیاد بنا کر انحراف پھیلایا جاتا ہے. کبھی ایک صحیح چیز کو لے کر انحراف پھیلایا جاتا ہے، کبھی ایک چیز کی غلط تفسیر کر کے انحراف کو پھیلایا جاتا ہے. تو لہٰذا فتنہ واقفیہ جب آیا کہ امام موسیٰ کاظم آسمان پر چلے گئے ہیں یا شہید ہو گئے اور امامت ختم ہو گئی ہے، تو بہرحال امام آسمان پر چلے گئے یا امامت ختم ہو گئی ہے، دوبارہ آئیں گے دوبارہ نہیں آئیں گے، شہید ہو گئے. اس کے عوامل کیا تھے؟ اس کے عوامل، سب سے پہلا جو عامل تھا، فیکٹر تھا، وہ لاکھوں درہم و دینار. بقول ایک صاحب کے کہ سب سے اہم ترین طاقت کائنات میں کیا ہے؟ کہا کہ پیسہ. کہا کہ نہیں، تقوی زہد. کہا کہ یہ تقوی زہد عبادت رکھو میاں قبر کے لیے، دنیا میں پیسہ ہے تو کام تمہارا کیا چلے گا آگے کہ اللہ دے اور بندہ لے، تاریخ گواہ ہے اس کے اوپر، اس میں کوئی شک کی گنجائش نہیں ہے. جو کہتا ہے کہ نہیں تقوی زہد عبادت دنیا میں کوئی کام نہیں آتا، اگر خدا نے مصلحت دیکھ لی تو کام آ گیا، نہیں دیکھی تو کام نہیں آیا. آج جس کی ولادت ہے، شہادت ہے، ہم اس کی بات کر رہے ہیں، اس کے فرزند بزرگوار امام نقی علیہ السلام، امام محمد تقی ہے. الناس فی الدنیا بالاموال وفی الاخرت بالاعمال، یہ مت سمجھنا بڑے متقی ہو تو دنیا میں تمہارا کام چلتا رہے گا، نہیں چلتا رہے گا. تم جتنے بڑے متقی بن جاؤ، مسلم دقی سے بڑے متقی تو نہیں ہو، جس کام کو لے کر گئے کر سکے، نہیں کر پائے، مصلحت مشیت جو بھی. سید الشہداء نے جو پیغام دیتے رہے اپنا کربلا کے میدان میں، قبول کیا گیا. امین المومنین کے خطبے دیکھ لیجیے آپ، آپ بڑے امین المومنین سے زیادہ زاہد ہیں. تو الناس فی الدنیا بالاموال وفی الاخرت بالاعمال، عمل کو آخرت میں دیکھ، دنیا میں توقع مت رکھو. تو لہٰذا یہ بات کہ جو تمام کے تمام اصحاب تھے، انہوں نے جب یہ دیکھا تو وہی بات ہے کہ سب سے طاقت پیسے کی ہے، پیسہ تھا، وکلا تھے امام کے وکلا تھے. اور وکلا اس معنی میں کہ پیسہ جمع کر کے لاؤ. جب پیسہ جمع کر کے لائے، امام موسیٰ کاظم کا انتقال ہو گیا اور ان کو ایک بہانہ مل گیا، لاکھوں درہم و دینار وہ ہضم کر گئے، ہڑپ کر گئے، اور یہ گناہ کبیرہ اس وزر و وبال کو لے کر اپنے ساتھ گئے. اب اس میں سے کچھ ایسے تھے کہ جو مان گئے امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام کی، جب امامت آگے بڑھی تو پھر دھیرے دھیرے گفتگو ہوئی، علمیت کو دیکھا، معجزات کو دیکھا ہوگا، احادیث سامنے آئیں، تو پھر ان کے سامنے یہ بات واضح ہو گئی. لہٰذا ایک اور حدیث جو ہم کو ملتی ہے یہاں پر، اس کو اگر آپ جوڑیں، بڑی عجیب حدیث ہے کہ امام رضا علیہ السلام کو حکم تھا کہ اپنی امامت کے ابتدائی 3 سالوں میں تمہیں حق نہیں ہے کچھ بات کرنے کا، کسی بھی قسم کی گفتگو جو ایک امام معصوم کرتا ہے. ایک عام سماج میں رہو، مدینہ کے ایک عام شہری کی طرح، لیکن 3 سال مسلسل تمہیں سکوت کے عالم میں رہنا ہے. جب ہارون چلا گیا تب اس کے بعد امام نے لوگوں کے ساتھ رابطہ کیا. اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب تو اللہ جانے، لیکن میرے مجھ ناقص العقل کی سلسلہ میں جو سمجھ میں آتا ہے وہ یہ، دیکھیں یہ میں اپنا زاویہ نگاہ بیان کر رہا ہوں، پھر کوئی حدیث بیان نہیں کر رہا. یعنی اس وقت ایک عجیب کشتم کشتہ کا سلسلہ ہے، اور دست و گریبان ہیں لوگ، موسیٰ کاظم امام تھا نہیں تھا، مر گیا چلا گیا، ایک عجیب. اب امام سے یا تو اس وجہ سے کہا جا رہا ہے کہ تم اس بحث میں نہ پڑو، سکوت کرو بالکل، تاکہ تمہاری شخصیت ان اوچھے ہتھ کنڈوں کے ساتھ رہ کر لوگ تم پر انگلی نہ اٹھائیں، یا وجہ یہ تھی کہ ہارون کی وجہ سے تھا کہ چپ ہو جاؤ، یا مشیت عزتی. لیکن بہرحال یہ ایک بڑی عجیب بات ہے کہ امام رضا امام بنے اور پیچھے سے سلسلہ چل رہا ہے، تو یہ ایک بڑا مسئلہ تھا. لہٰذا آپ سمجھ گئے کہ امام موسیٰ کاظم کے زمانے میں شک تھا موجود،
جب وہ اس کی اس آلودگی کی اس کانٹیمینیشن کی اس نجس نظریے کو ڈال دیا گیا, تو جب بھی آپ ایک چیز کہتے ہیں دیکھیں یہ ڈاکٹر جعلی ہے, یہ ڈاکٹر جعلی ہے, صحیح نہیں ہے, اس کے پاس غلط ڈگری ہے, جھوٹی ڈگری ہے, جہاں بھی وہ ذرا سا آپ اس کو دکھانے جائیں گے تو وہ ذرا سا بھی بیچارہ پسو پیش کرے گا, لے تو لال سے کام دے گا, آپ گھبرا جائیں گے. آپ کہیں ڈاکٹر صاحب آپ کے بارے میں سنا تھا, صحیح تو ہے, آپ دکھا سکتے ہیں, تو ایک شک آ گیا نا. لیکن اگر آپ کو شہر کے سارے لوگ, ارے وہ ڈاکٹر ان کی دیوار پہ جائیے, 50 فریم لگے ہوئے, امریکہ, کینیڈا, انگلینڈ, فرانس, جرمنی, بیلجیم, کہاں کہاں کے, وہ کیا کیا, تو آپ کو کبھی شک نہیں آئے گا. اب ایک شک آ گیا امام موسیٰ کاظم کے زمانے سے, ادھر امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام 45 برس کے ہو چکے ہیں, ابھی تک اولاد نہیں ہوئی, اب یہاں سے شک ہوا ہے. لہذا جب امام محمد تقی علیہ السلام کی ولادت ہوئی تو کیا فرمایا امام رضا علیہ السلام نے, ھذا المولود لم یولد مولود اعظم برکت, اس سے زیادہ عظیم ترین برکت کا بچہ ہم اہل بیت میں پیدا نہیں ہوا ہے. آپ توجہ کیجئے, بابرکت ترین ہستی جناب سیدہ, بابرکت ترین ہستی امیر المومنین امام حسن امام حسین, دیکھا جائے پنجتن ہے, لیکن آپ توجہ کر رہے ہیں, امام محمد تقی علیہ السلام کی ولادت سے امام رضا کو کوئی دولت نہیں ملی, امام رضا کے اسٹیٹس میں کوئی اضافہ نہیں ہوا. آپ امامت کی رحمت کو دیکھیے کہ اس کے ذریعے کیوں برکت ہوئی, کیونکہ اس کے ذریعے تم لوگوں کے شکوک و شبہات دور ہوئے. یعنی آپ اپنے آئمہ کو سمجھیے, آپ امام رضا کی محبت کو دیکھیے جو شیعوں کے ساتھ ہے, امام رؤوف کو دیکھیے کہ گویا اس بچے کی وجہ سے محمد تقی کی ولادت کی بنیاد پر تمہارے ذہنوں سے شک و شبہات کے بادل جو چھٹ گئے, برکت تم کو ملی ہے. ہم کو خوشی ہو رہی ہے کہ ہمارے چاہنے والوں کے ذہن سے شک دور ہو گیا. اور میں نے آپ کو بتایا کہ یہ کتنے سال پہلے سے, امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کی شہادت اور امامت سے, یعنی 148 سے 195, آپ حساب لگائیے. امام جعفر صادق علیہ السلام کے زمانے میں جائیے تو اور پیچھے ہو جائے گا, مختلف رنگوں کے ساتھ, مختلف شکل و صورت کے ذریعے کسی طرح امامت کے تسلسل کو یہ پھیلا دیا جائے کہ رک گیا. امام موسیٰ کاظم کے بعد کوئی امام نہیں ہے, حضرت اسماعیل امام ہے, محمد حنفیہ تک امامت رک گئی آ کر, امام سجاد امام نہیں ہے کیونکہ تلوار نہیں نکالی تھی, امام حسین امام میں تلوار نکالی تھی. وہ غلط نظریہ جو آج 12 امامیوں کے اندر بھی ہے, اور وہ ایک آلودہ چیز, وہ غلط نظریہ 12 امامیوں میں بھی آ چکا ہے. اب کوئی کہے گا کیسے, تو وہ ایک الگ گفتگو ہے, وہ ہر ایک جگہ پہ کرنے کی نہیں ہے, وہ نتیجہ ہمارے درمیان بھی آ چکا ہے. بہت سے لوگ کہتے ہیں 12 امامی ہیں اپنے آپ کو, لیکن وہی فرقہ زیدیہ والے عقائد ان کے اندر موجود ہیں الحمدللہ بے درجہ اتم. رونا اس بات کا ہے کہ در کی نہیں ہے اس بات کا کہ وہ عقیدہ ہمارے اندر آ چکا ہے. بہرحال تو یہ جو عقیدہ امام موسیٰ کاظم علیہ الصلوۃ والسلام, اور پھر حضرت اسماعیل, اور پھر واقفیہ, تو ان کے پاس پیسہ تھا, روک لیا پیسہ امام موسیٰ کاظم کا, امام رضا کو نہیں دے رہے, پہلی بات. دوسری چیز ضدیت, مورخی نے لکھا ضدیت اناج اور لجاجت. میں نماز اپنے وقت پہ پڑھتا ہوں, روزہ بھی رکھتا ہوں, ہم زکوٰۃ بھی دیتا ہوں, لیکن میں آپ کی بات مان لوں, آپ سے مجھے نفرت ہے. آپ کہہ رہے ہیں دیکھیے مولانا یہ تو آپ نے مسئلہ غلط بتایا, یہ دیکھیے آیت کا ترجمہ یہ لکھا ہوا, دیکھیں اس کو یہ تھا وہ تھا, میں یہ آپ بتا رہے ہیں ایسے نہیں ہوتا اس طرح سے. میں اپنے پوری جگہ پہ جمع ہوں بالکل, گھر جا کے نماز بھی پڑھوں گا میں, روزہ بھی رکھوں گا, لیکن ضدیت ہے, اناد ہے, اور میں ہٹنا نہیں چاہ رہا وہاں سے. آپ کے خیال میں جتنے لوگوں نے رسول خدا کی مخالفت کی تو وہ پیسے روپے کی وجہ سے تھی, ایک اناد تھا, ایک ضدیت تھی. مرحب نے کیا کہا تھا, عمر بن عبد ود نے کہا کہ مولانا نے تیسری جو پیشکش کی تھی اس کو کہا کہ انتر جا, تو وہاں واپس چلا جا جہاں سے آیا ہے. کہا کہ یہ تو نہیں, لوگوں کا کیا جواب دوں گا, تو یہ ایک بڑا مسئلہ ہے کہ لوگوں کا کیا جواب دوں گا, عورتیں کیا کہیں گی, بچے کیا کہیں گے, اتنا بڑا پہلوان تھا علی سے جنگ کیے بغیر آ گیا. تو یہ ضدیت تھی, پیسے کا مسئلہ تھا, اور پھر اس کو کہتے ہیں فرقہ واقفیہ. اور پھر اس فرقے کے لوگ جب 45 برس کے ہو گئے تو انہوں نے پھر آہستہ آہستہ اس بات کو پھیلانا شروع کیا. 45 برس کی عمر میں جب ولادت ہوئی ہے تو امام نے فرمایا, اور اصول کافی میں روایت ہے کہ جس رات کو, جس دن امام محمد تقی علیہ السلام کی ولادت ہوئی ہے, پوری رات بیٹھ کر جھولے کے پاس بیٹھے, کانا یتغن لہ باللیل, لوریاں سنائیں, تغنی یعنی لوریاں سنانا, مترنم آواز سے گفتگو کرنا, شعر سنانا, اس پوری رات بیٹھ کر. اب لوری سنانے کا مطلب کوئی کہے گا امام رضا ہمیں نہیں پتا کہ ایک امام دوسرے امام سے کیا بات کر رہا ہے, ہم کہہ رہے ہیں لوری سنائی. عرب میں کوئی لفظ نہیں ہے اس کے لیے کہ اسرار امامت منتقل کی ہے. ہماری یہاں جو بچہ پیدا ہوتا ہے, ماں اگر دیندار ہو, باپ دیندار ہو, وہ رات بھر بیٹھ کر دعائے کمیل, حدیث قصہ, زیارت امین اللہ, یہ سب پڑھ رہا ہوتا ہے,
تو امام رضا علیہ السلام یقیناً کامن سینس سمجھنے والی بات ہے کہ یقیناً لوریاں نہیں سنا رہے ہوں گے، فیری ٹیلز نعوذ باللہ نہیں سنا رہے ہوں گے، کچھ نہ کچھ گفتگو ہوگی، روایت کے اندر گفتگو نہیں ہے. تو پہلی بات اعظم مبارکات کہ سب سے عظیم ترین برکت کیا ہے، امام محمد تقی علیہ الصلوۃ والسلام کی. ایک چیز شہادت کب ہوئی، 195 ہجری میں آپ کی ولادت ہوئی، 220 ہجری میں آپ کی کیا ہوئی، شہادت ہوئی. تو 95 سے 220 یعنی 25 سال، اور امام علی نقی کتنے برس کے ہیں اس وقت، 8 برس کے. تو یہ چیزیں آپ دیکھیں کہ دوسرے امام علی نقی علیہ السلام ہیں 8 برس، پھر تیسرے امام زمانہ. تو یہ امام محمد تقی علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ اس طرح کے حالات کا سامنا کرنا پڑا کہ جس میں امام علی رضا علیہ الصلوۃ والسلام کی گفتگو. میں دو روایتیں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں، اصول کافی سے ہیں. اچھا، ایک عجیب روایت ہے کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہ رسول خدا نے خواب دیکھا، اور وہ پوری واقعہ موجود ہے، اور یہ اصول کافی کے اندر گزری بحث، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خواب میں آ کر مادر گرامی جناب محمد امام محمد تقی علیہ السلام کے بارے میں کہا ہے کہ النوبیہ الطیبۃ الفم، یعنی 8ویں کے بعد جو نواں آئے گا اس کی مادر گرامی نوبیہ ہوگی، یعنی قبیلے کا نام لیا، اور طیبۃ الفم اس کا دہن، اس کی زبان، اور ایک لفظ جو عام سا ہے منہ، یعنی منہ یعنی ماؤتھ، جو ہم بچوں کے لیے لیکن اردو میں ایک ادب کے ساتھ کہا جائے، دہن مبارک، لسان مبارک، طیبۃ الفم، طیب ہوگی. ایک ہوتا ہے طاہر، ایک ہوتا ہے طیب، ہر طیب طاہر بھی ہے، لیکن ہر طاہر ہو سکتا ہے طیب نہ ہو. طیب ایک بہت بلند ترین صفت ہے. ہم کلمہ طیبہ کو کہتے ہیں کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ، مدینہ کو کہتے ہیں مدینہ طیبہ. تو امام رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مادر گرامی کے بارے میں ارشاد فرما رہے ہیں الطیبۃ الفم، یعنی پاکیزگی ہوگی دہن کی. دہن کی پاکیزگی کا مطلب کیا ہے؟ عجیب سلسلہ ہے، ایک عجیب بات ہے. اب یہاں پر جب لوگ آتے تھے امام علی رضی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اور کہتے تھے کہ خط لکھا کسی نے، ابن قیامہ ایک شخص ہے کہ جو واقفی تھا اور وہ واقفیہ کی حالت میں ہی مرا، اس نے امام کو طنز کے ساتھ ایک خط لکھا کہ یہ کہا جاتا ہے کہ ہر امام کے بعد اس کے بعد امام ہوتا ہے، تو آپ کا بیٹا کہاں پر ہے؟ ایک یہ. دوسرا جو امام رضا علیہ السلام کی امامت کے بارے میں کو خدشدار کیا گیا تاکہ امام محمد تقی علیہ السلام کو ان حالات کا سامنا کرنا پڑا اپنے بچپنے میں مدینہ کے اندر، وہ واقعہ بھی میں بتاؤں گا. لیکن جب یہ کہا گیا کہ آپ یہ بتائیے کہ آپ امام نہیں، جب امام رضا امام نہیں ہے تو امام محمد تقی کی امامت بھی گئی، لہٰذا امام رضا علیہ السلام نے بڑی سادی سی بات کی اور یہ کہا کہ تم لوگ یہ کہہ رہے ہو کہ میں مدینہ میں تھا، میرے والد بغداد میں تھے، تو یہ تمہارا اعتراض ہے. جی ہمارا یہ اعتراض ہے، غسل کفن دفن امام پڑھاتا ہے. اچھا امام کی خوبصورتی دیکھیے استدلال کی، اور یہ عجیب ہے مسئلہ. امام نے یہ نہیں کہا میں گیا تھا، امام نے کہا کہ امام حسین امام تھے، کہا کہ جی، کہا کہ امام سجاد کہاں پر تھے جب کربلا میں تھا لاشا امام حسین کا، کہا کہ عبیداللہ بن زیاد کی قید میں تھے. کیا وہ کیسے، ان کی نماز جنازہ کس نے پڑھائی؟ کفن تو نہیں دینا چاہیے امام حسین کو، وہ ایک مسئلہ ہے. تو نہ امام حسین علیہ السلام کا غسل ہوا ہے اور نہ کفن دیا گیا ہے، اس کی اپنی ایک امامت کے باب میں چپٹر عقیدے کے اندر اور جو فقہ کے اندر ہمارے گفتگو ہوئی ہے. تو کس نے دفن کیا آ کر، کس نے نماز پڑھی؟ کہا کہ امام سجاد نے. کہا وہ تو قید میں تھے. کہا با اجاز امامت آئے. کہا اگر وہ با اجاز امامت آ سکتا ہے تو ہو سکتا ہے میں بھی با اجاز امامت چلا گیا ہوں. تو یہ جواب عجیب و غریب قسم کے اعتراضات یہ امام نے جواب دیا. دوسرا جواب، جب شکوک و شبہات کے ساتھ آ رہے ہیں، امام محمد تقی علیہ السلام بیٹھے ہیں، امام رضا علیہ السلام نے کہا گفتگو کرو جو کرنی ہے. گفتگو کی، پھر اس کا جب گفتگو کی تو امام محمد تقی نے فرمایا اب اطمینان آ گیا تمہیں کہ امام علی رضا کے بعد میں امام ہوں. ایک تو یہ گفتگو، پھر اس نے ابن قیامہ نے خط لکھا تنظامیس، آپ کا بیٹا کہاں ہے؟ 40-45 سال کے ہو گئے ہو تم، اے علی بن مسرہ تمہارا بیٹا کہاں ہے؟ امام رضا کا جواب سنیے آپ. وما علمک انہ یکون لی ولد واللہ لا تمزل ایام واللیالی حتى يرزقني الله ولدا ذكرا يفرق به بين الحق والباطل. تمہیں کیا علم ہے اس بات کا، تم کہہ رہے ہو میرا بیٹا، وما علمک بهذا، تمہیں اس بات کا کیا علم ہے کہ تم کہہ رہے ہو کہ میرے لیے میرا کوئی بیٹا نہیں ہے؟ خدا کی قسم دن اور رات کچھ نہیں گزریں گے، کچھ دن نہیں گزریں گے حتى يرزقني الله ولدا ذكرا،
खुदा मुझे एक लड़का देगा, युफर्रिकुल्लाहु बैन अल-हक़ वल-बातिल, खुदा हक व बातिल के दरमियान जुदाई करवाएगा उसके ज़रिए, हक व बातिल के दरमियान जुदाई करवाएगा। वाज़ह है कि जो बहस चल रही है इमामत की, और उसके बाद रावी कहता है कि एक साल नहीं गुजरा था कि इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के यहाँ फ़र्जंद अत्थर इमाम तकी अलैहिस्सलाम की विलादत हुई। दूसरा मसला यह है कि एक रावी आता है और कहता है इमाम से कि आपके बाद इमाम कौन होगा, इमामत ख़त्म हो जाएगी, आपके बाद आपका बेटा नहीं है। इमाम ने फरमाया अभी इमाम रज़ा की औलाद नहीं है, अल इमामु इब्नी, इमाम मेरा बेटा है। रावी से कहा इमाम मेरा बेटा है, रावी के जहन में आया इमाम मेरा बेटा है, कोई बेटा तो है ही नहीं। अगला जुमला इमाम ने यह कहा हल यतजर्री अहदुन यकूल इब्नी वलैसा लहू वलद, तू ये बता किसी में जुर्रत है कहने की कि मेरे बाद मेरा बेटा इमाम बनेगा जबकि उसका कोई बेटा ना हो। इमाम क्या फरमाना चाह रहे हैं, ठीक कह रहे हो तुम, मेरा कोई बेटा नहीं है, उसके बावजूद मैं कह रहा हूँ इमाम मेरा बेटा है, किसी में ये जुर्रत है कि पैदा ना होने वाले बेटे को कह के इमाम मेरा बेटा है जबकि उसका कोई बेटा ना हो। इमाम क्या समझाना चाह रहे हैं, मुझे इल्म गैब है, खुदा ने बताया है, वादा है रसूलुल्लाह का कि मेरे बाद मेरा बेटा इमाम बनेगा, तुम समझ रहे हो नहीं है, लेकिन मुझे यकीन है कि मेरा बेटा इमाम बनेगा और पैदा होगा। ये एक अजीब जुमला। और इसके बाद अली इब्न जाफर का जो वाकया है, जनाब अली इब्न जाफर जलील कदर रुवात में से हैं, और वाकया एक बड़ा अजीब हुआ इमाम मोहम्मद तकी के साथ, जो मैं विलादत के सिलसिले में पढ़ चुका हूँ कि जब क़याफ़ा शनासों के सामने लेके जाया गया, तो अब उसकी तकरार नहीं करूँगा, वक्त ज़्यादा लग जाएगा, तो वहाँ पर भी वाकया एक अजीब बड़ा, और क़याफ़ा शनासों ने मुलहक़ किया इमाम मोहम्मद तकी अलैहिस्सलाम को इमाम रज़ा से, जबकि इमाम रज़ा चचाओं और चचाजाद भाइयों के दरमियान नहीं थे, बेलचा और फावड़ा लेकर बागबान वाला लिबास पहन के बाग में काम कर रहे थे। वो वाकया आप लोग सुन चुके हैं, तो जाहिर सी बात है कि फिर वो इंशाल्लाह अगर अगले साल खुदा ने तौफीक दी और बशर्ते हयात, तो फिर वो तकरार कर लेंगे वाकया, लेकिन ये वाकया मौजूद है, और अगर कोई सुनना चाहे तो विलादत की जो मजलिस है मिलाद है उसमें ये वाकया बयान किया जा चुका है, जहाँ तक मुझे याद है, अगर मैं गलती पर नहीं। लेकिन ये वाकया बड़ा अजीब है कि सुने लोग के अली इब्न जाफर हैं बड़े जलील कदर सहाबी भी हैं, इमाम ज़ादे भी हैं, इमाम जाफर सादिक़ अलैहिस्सलाम के बेटे हैं, तो इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के चचा हुए, इमाम मोहम्मद तकी अलैहिस्सलाम के रिश्ते के लिहाज से दादा के मरहले पे हुए। एक दफ़ा देखा कि इमाम मोहम्मद तकी अलैहिस्सलाम बहुत बच्चे हैं और मस्जिद में आए, फवसब अलैह बिला हिज़ाइन वला नअल, जनाब अली इब्न जाफर ने देखा, अब देखिए कितनी उम्र होगी, ये नहीं लिखा कि फ़क़ामा वज़हबा अलैह, उठे और गए, वसब अलैह, अगर मैं बा मुहावरा उर्दू में तर्जुमा करूँ तो नहायत बौखलाहट के साथ गिरते पड़ते उछल कर गए इमाम मोहम्मद तकी के पास। इमाम मोहम्मद तकी ने फरमाया कि इज्लिस या अम रहमकल्ला, चाचा जान बैठिए, खुदा की रहमतें हैं आप पर। कहा कि या मौला कैफ अज्लिस व अंत क़ाइम, मैं कैसे बैठूँ आप खड़े मेरे मौला। 80 साल का बूढ़ा सफ़ेद दाढ़ी 8-10 साल के बच्चे से कह रहा है, अगर अली इब्न जाफर का एक्सपीरियंस नहीं होता ना यूनिवर्सिटी में लेक्चररशिप का मदीने की, कि मैंने इतने दर्ज दिए हैं, तो लोग कहते ये बूढ़ा सठिया गया है। लोगों ने ये तो नहीं कहा, लेकिन जब वापस आए तो ये कहा कि तुम क्या कर रहे हो, अंत अम हादा तिफल, तुम इस बच्चे के चाचा नहीं हो, इसके बाप के चाचा हो, तुम इसके दादा के बराबर हो, उठ के भाग के जा रहे हो, क्या हो गया, यानी ये नहीं कहा सठिया गए हो, लेकिन कहा कुछ जरा ख्याल करो स्टेटस का आपने, आप मतलब क्या है ये। तो कहा कि जनाब अली इब्न जाफर की दाढ़ी सफ़ेद हो चुकी है, फरमाया कि इदा लम युअहिलल्लाह हाज़िहिल लिहया, जब खुदा इस दाढ़ी के मालिक को किसी काबिल ना समझे, वाहला और अहल समझे हाज़ा तिफ़्ल, इस बच्चे को, तो मेरी क्या औकात है, जब मुझे खुदा मेरी इस दाढ़ी को कुछ नहीं समझ रहा तो इस बच्चे को दे रहा, तो मैं क्या हूँ। तुमने जो कहा, अब जुमला सुनिए, ये मेरे अल्फाज हैं, तुम कह रहे हो अंत अम्मा अब हाज़ा तिफ़्ल, तुम इस बच्चे के बाप के चचा हो, तुमने ये कहा, इसका जवाब बलाना अब्दुल्लहू, मैं इसके बाप का चचा वचा नहीं हूँ, मैं इसका बंदा हूँ, गुलाम हूँ। तो आप ये देखिए कि किस तरह से, और फिर वो वाकया, अब ये मौजज़ा कुछ भी हो, बू अली सीना का नाम सबने सुना है, वाकया नकल करते हैं मौर्रिखीन, बू अली सीना कहीं से गुजर रहे थे, उनका एक शागिर्द था जिसको उन्होंने लिया और शागिर्दी में रखा अपने, कैसे लिया, उन्होंने देखा लोहार की दुकान पे एक बच्चा है, एक बच्चा लोहार की दुकान पे आया,
कहा मुझे आग चाहिए थोड़ी सी। अच्छा, अब आजकल के ज़माने में समझाना पड़ेगा आग लेने की क्या तुक थी, घर में माचिस होती है। सरकार, नमक एक नेमत थी, आग जलाना एक मसला था बड़ा, उसके लिए पत्थर लेना पड़ता था जिसको रगड़ के आग जलाई जाती है। यानी कि आपने गए और 100 पैसे की आपने एक माचिस की डिबिया लेके आ गए, 2-3 गैस का लाइटर है आपके पास, हर घर में चूल्हा मौजूद है। बुआ अली सिंह ने दूर से खड़े हुए ये वाक़या देख रहे थे। बच्चे ने लोहार से कहा मुझे एक कोयला दे दो जलता हुआ दहकता हुआ। उसने वो बर्तन लाए, किससे कैसे लेके जाओगे? बच्चा परेशान, क्या करे? एक दफा बच्चे ने इधर देखा, सड़कों में डामर की कोलतार की तो होती नहीं थी। बच्चे ने बहुत सारी मट्टी और पत्थर और कंकर उठाए अपने हाथ में एक शील्ड के तौर पे और कहा इस पे कोयला रख दो दहकता हुआ। लोहार ने देखा तारीफी नजरों से, दहकता हुआ कोयला रख दिया, जल्दी से ये बराबर में अपने घर तक ले गया। बोली सिंह, तुम क्या नाम क्या है, मेरी शागिर्दी में आ जाओ। यानी जब विजडम हो ना जिसके पास, बुआ अली सिन्हा जैसी, जब वो एक मुहैरुल उकूल वाक़ा देखता ना 6-7 साल के बच्चे से, कहता ये बच्चा मामूली बच्चा नहीं है, इसको मेरा शागिर्द बनना चाहिए। ठीक है, बुआ अली सिन्हा किस सतह पर हैं, किस बच्चे को अपना शागिर्द बना रहे हैं? ज़हनियत देखकर, दिमाग देखकर। तो आप समझ जाएंगे किसी बड़े ख़ानदान का बच्चा है, बड़ा ज़हीन बच्चा है। बच्चे गली में खेल रहे थे, इमाम मोहम्मद तकी अलैहिस्सलाम भी मौजूद थे। मैं नहीं कह रहा इमाम भी खेल रहे थे, हमारा अकीदा नहीं है ये। हाँ, इमाम की तारीख में एक खेल मिलता है कि जब किसी साहब ने कहा कि हम छुपते हैं, आप हमको ढूंढिए, वो छुपे, इमाम ने कहा वहाँ खड़े हो सुतून के पीछे से निकल आओ, वहीं से आवाज़ दी, कहा कि आप जाओ तो मोहम्मद तुम जाओ, हम छुपते हैं, तुम हमको आकर ढूंढो। हमारे यहाँ बरे सगीर में भी, ईरान में भी खेल खेला जाता है, अंग्रेज़ी में भी है ये इस खेल का, हाइड एंड सीक कहते हैं मेरे ख्याल से। वो साहब छुपे और इमाम आया, कहा सुतून के पीछे से उम्मीद आ जाओ बाहर। वो आ गए, कहा कि अब आप छुपिए। जब इमाम छुपे तो ढूंढते रहे, काफ़ी देर हो गई नहीं ढूंढ पाए। तो अगर खेल मिलता है तारीख में तो इस उनवान से, अपना मौजज़ा दिखाने के उनवान से। बच्चे मौजूद थे, बादशाह कहीं से शिकार करके आ रहा था, मामून देखा हशम व खदम, घोड़ों की टापें, लश्कर आ रहा है, 50-60-100 लोग आ रहे हैं। तो बच्चे भाग गए, एक बच्चा खड़ा रहा। अब बादशाह को हैरत है, बुआ अली सिन्हा वाला वाक़या याद रखिएगा। कहा कि 8-10 साल का बच्चा, कहा कि साहबजादे क्यों नहीं भागे तुम, सब तो भाग गए। देखिए, मामून पढ़ा लिखा आदमी था, इसमें कोई शक नहीं, बड़ा ज़हीन और IQ लेवल बहुत हाई था उसका। इमाम के साथ उसके ताल्लुकात वो थे, हम इसकी दलील नहीं है कि अमीर मोमिन ने कहा है नहजुल बलागा में मामून की खसूसियात को बताया। कहा कि साहबजादे तुम क्यों नहीं भागे? कहा कि ना रास्ता तंग था जो मैं किनारे पे होता, और ना मैंने जुर्म किया था कि जो भागता। पाशा छिटक गया, कहा कि कौन हो तुम? कहा कि नाम ये। कहा किसके ख़ानदान से? कहा ये। कहा ठीक है, इस ख़ानदान से ये बच्चा ऐसा मुतवल्लिद हो सकता है। और काफ़ी सवाल आते हैं जो इमाम मोहम्मद तकी अलैहिस्सलाम से किए गए। लेकिन उसके बावजूद भी जो लोग उलमा कहते हैं कि इमाम मोहम्मद तकी अलैहिस्सलाम के वसीले से इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम से दुआ मांगी जाए तो बहुत जल्दी कबूल होती है, बहरहाल ये उलमा का एक कहना है जिसकी कोई ना कोई यकीनन एक सनद होगी, काफ़ी उलमा से सुना गया है। और जवान तरीन इमामों में से एक है हमारे के 24 साल की उम्र में तकरीबन जो आपको शहादत नसीब हुई। उम्मुल फजल मामून की बेटी से आपका निकाह हुआ, लेकिन बहरहाल कोई औलाद नहीं हुई। और लोगों के भड़काने पर एक बहरहाल जलापा पहले से था कि इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम दूसरी जौजा के बतन मुतहर से हैं, मादर गिरामी इमाम मोहम्मद इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम की दूसरी खातून है। बहरहाल जो भी हो, ये वारिस ये है, रसूलुल्लाह की नस्ल का जो उनवान आएगा वो मेरे बेटे पर नहीं आएगा। आप तवज्जो कीजिए ज़रा कि खातून जो भी जतन कर ले, औलाद नहीं हो रही उसकी, यहाँ औलाद हो के फ़ायदा क्या होगा? ये मामून के नवासे हैं, रसूलुल्लाह के पोते हैं। आप ये हम नहीं समझ पा रहे बात को, शायद बहुत से लोग सुनने वाले ना समझ पाएं, जहाँ पे हर गली में 4 सैयदों के घर हैं। लेकिन आप 1200 साल पहले जाइए और फिर उसके बाद क्या सिलसिला, खुदा की मशीयत। लेकिन जिसके बतन से चाहे औलाद दे, जिसके बतन से चाहे कौसर दे, अकीम रखे, बांझ रखे, हमको क्या नहीं दिया? सर टकरा ले उम्मुल फजल, रगड़ ले जलापे में, मर जाए, जो भी हो कुछ हो, नहीं दी औलाद।
مادر گرامی حضرت امام ہادی علیہ الصلوۃ والسلام اس بی بی کو، ہماری اس شہزادی کو یہ رتبہ ملا صلوات اللہ وسلم علیہا. بہرحال بھڑکانے سے لکھا یہ گیا ہے جو علماء بیان کرتے ہیں، بہت دردناک شہادت ہے امام محمد تقی علیہ الصلوۃ والسلام کی. اور واحد واقعہ جو ہمیں ائمہ کے ساتھ ملتا ہے، یہ دیکھیے آپ، جو میں نے تاریخ میں پڑھا ہے جہاں تک میں دیکھ سکا، کسی امام نے وقت آخر جب جانکنی یا احتضار کا عالم روح بدن سے جدا ہو رہی ہے، سید الشہداء آئے خیمے میں امام سجاد کے زخمی حالت میں، بھینچ کر گلے لگایا، وصیتیں کی، لیکن جو بالکل بستر شہادت پر کہ اب روح امام کے بدن سے جدا ہو رہی ہے، اس عالم میں صرف مجھے یہ واقعہ ملا امام محمد تقی علیہ الصلوۃ والسلام اور امام علی رضا علیہ السلام کا، کہ امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام جو تاریخ میں مورخین نے بیان کیا کہ اٹھے نیم دراز حالت میں اور بغلگیر ہوئے، بھینچ کر گلے لگایا. یعنی یہ اگر امام رضا کو، ہمارے امام کو اتنی محبت ہے، ہر امام کو اپنے فرزند سے محبت ہے اور ہم کو بھی اسی طرح سے محبت کرنی چاہیے، اگر نہیں ہے تو خدا کی بارگاہ میں دعا کریں. لیکن واقعا جس امام سے اتنی محبت ہو، رسول خدا کو یعنی محبت ہے، یعنی جناب سیدہ کو ہے، یعنی جناب امام حسن امام حسین کو ہے، جناب خدیجہ کو ہے، جناب ابو طالب کو ہے، یہ محبت اتنی، روایت میں لکھا ہے کہ واقعا بڑی دردناک شہادت ہے صلوات اللہ وسلم علیہ، کہ امام محمد تقی علیہ السلام روزے سے تھے، بھڑکایا گیا ام الفضل کو، پہلے سے حسد کرتی تھی، جلابا پہلے سے تھا، اور ایک دفعہ امام محمد تقی علیہ الصلوۃ والسلام کے افطار کی غذا میں، افطار کی شربت میں زہر دیا گیا. ہر امام کو جو زہر دیا گیا، اس زہر کی تاثیر الگ ہوتی تھی. صلوات اللہ وسلم علیک، صلی اللہ علیہ یا ابا الحسن یا علی ابن موسیٰ رضا، صلی اللہ علیہ یا حجت ابن الحسن العسکری، امام زمانہ آپ کے جد کے مصائب ہیں، آپ کی بارگاہ میں دو چار جملے توسل کی نیت سے پیش کر رہے ہیں. امام محمد تقی علیہ السلام کو جو زہر دیا گیا، اس کی تاثیر علماء نے یہ بتائی ہے کہ پیاس کی شدت کا غلبہ امام محمد تقی پر ہوا، اور ایک دفعہ جیسے ہی آپ نے اس زہر کو، شربت کو نوش کیا، ایک دفعہ اس ملعونہ عورت نے جا کر پیچھے سے دروازے کی کنڈی لگا دی تاکہ امام باہر نہ نکل سکیں. علماء بیان کرتے ہیں کہ جب ایک کنیز امام کی آواز استغاثہ سن کر، امام جب طلب آب کر رہے تھے، کنیز پانی دینے گئی، تو اس ملعونہ نے اس کو ایک تماچہ لگایا، میں کہوں گا اے امام محمد تقی، آپ فرزند رسول خدا ہیں، مظلومیت کا یہ عالم ہے کہ ایک کنیز بھی آپ کو پانی دینا چاہے، پانی نہیں پہنچا پا رہی. ایک دفعہ مسلسل طلب آب کیا آپ نے، لیکن پیاس کی شدت اتنی تھی کہ جگر کٹ گیا، اور ایک دفعہ امام محمد تقی علیہ الصلوۃ والسلام کی شہادت ہو گئی. بڑی مظلومیت کے ساتھ شہادت ہے، بڑی ہی مظلومیت کے ساتھ شہادت ہے، سوکھے لموں کے ساتھ، سوکھے دہن کے ساتھ امام محمد تقی علیہ الصلوۃ والسلام اس دنیا سے تشریف لے گئے. لیکن میں کہوں گا امام رضا سے، پدر بزرگوار امام محمد تقی علیہ السلام کی بارگاہ میں، کہ مولا آپ کے بیٹے کی شہادت کی تعزیت قبول کیجئے ہم سے. امام زمانہ اپنے جد کے بیٹے، آپ اپنے جد کی شہادت کی تعزیت قبول کیجئے. لیکن امام رضا کا حکم ہے کہ دیکھو ان گندبا کی انفب کے دل حسین. لیکن ہم جب یہ دیکھتے ہیں کہ عالم غیب سے اماری اتری، جناب سیدہ نے قدم رنجا فرمایا، ایک دفعہ مولا حسین کے سر اقدس کو اپنی آغوش میں لیا، حسین ابن علی پیاسے دنیا سے گئے، شہزادی کونین کو اس کا بڑا عجیب غم ہے، ایک جملہ جو ارشاد فرمایا، میں کہوں گا محمد تقی علیہ السلام آپ پر پیاس کی بڑی شدت تھی، لیکن آئیے ذرا، سیدہ عالم غیب سے اتر کر آ رہی ہیں، حسین کا سر گود میں لے کر فرما رہی ہیں، یا عطشان الام حسین، اے فاطمہ کے پیاسے بیٹے، یعنی فاطمہ زہرا نے درک کیا ہے، سمجھا ہے کہ شہادت حسین کے وقت مولا پر پیاس کا کیا عالم تھا، اور کس طرح سوکھے ہوئے لبوں کے ساتھ حسین دنیا سے تشریف لے گئے. الا لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون. اللہم کل ولیک الحجت ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. اللهم بحق محمد وآل محمد عليك، صل على محمد وآل محمد، وعجل فرجهم وأهلك عدوهم من الجن والإنس من الأولين والآخرين، واكفنا ما همنا وارزقنا العافية ووسع أرزاقنا وطول أعمارنا مع الصحة والسلامة.
في الجسم والروح. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم. يا بقية الله جارك الله في مصاب جدك الامام الجواد، پروردگار ہماری اس تعزیت کو حضرت حجت امام زمانہ کی بارگاہ میں واصل و عائد فرما، تمام معصومین کی بارگاہ میں اس تعزیت کو قبول فرما، خاصتاً امام رضا کی بارگاہ میں، پنجتن کی بارگاہ میں. پروردگار حضرت امام محمد تقی علیہ الصلوۃ والسلام کی قبر مطہر پر جو اس وقت زائرین موجود ہیں آج اور کل جو جائیں گے، پروردگار ان کی زیارت کو قبول فرما. پروردگار اس حرم کی رونقوں کو دوبارہ سے بحال فرما. پروردگار زیارتوں کے لیے تمام راستوں کو کھول دے. تجھے حضرت امام محمد تقی علیہ الصلاۃ والسلام کی پروردگار قسم دیتے ہیں، امام رضا آپ کو قسم دیتے ہیں امام محمد تقی علیہ الصلاۃ والسلام کی، کہ جو زائرین زیارت کے متمنی ہیں، جو کسی مشکل میں گرفتار ہیں اس بیماری کی وجہ سے، مالی مشکل، صحت و بیماری کے حوالے سے، گھروں میں کسی کی کوئی مشکل، جو اس مجلس کو دیکھ رہے ہیں بعد میں دیکھیں گے کبھی سنیں گے، جس کے دل میں جو خواہش ہے، مولا امام محمد تقی اس کی مشکلات کو دور فرمائی، اپنے آبا و اجداد طاہرین کی بارگاہ میں ہماری شفاعت کروائی کہ ہمارے گناہوں کو معاف کروا سکے، ہمارے نیک اعمال امام محمد تقی علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے میں قبول فرما. پروردگار حضرت امام محمد تقی علیہ الصلوۃ والسلام کی معرفت کو ہمارے دلوں مزید بڑھا، حضرت حجت کے دل سے ہر دکھ کو دور فرما، ہر خوشی عطا فرما. جو اس مجلس کو آپ مومنین تک پہنچانے کا سبب بن رہے ہیں، در پردہ پس پردہ کام کر رہے ہیں، محنت ہے، زحمت ہے، ایک پورا بہت بڑا ٹیم ہے، بہت بڑا گروہ ہے جو ہم کو ہال دیا ہوا ہے جس بندہ مومن نے، ان سب کی توفیقات کے لیے دعا ہے. جو ان کے رشتہ دار اقرباء اعزہ اس دنیا سے چلیں گے ان کی مغفرت فرما، جو موجود ہیں ان کو طول عمر عطا فرما، جو مجھ سے آپ سے جس سے بھی کہیں سے بھی دعائے صحت کی درخواست آئی ہے ان کو تمام مشکلات کو دور فرما. پروردگار حضرت حجت کے ظہور میں تعجیل فرما، ہمیں ان کے انصار و عوان میں شامل فرما. دعاؤں کی قبولیت کے لیے بلند آواز سے درود پڑھ دیجیے. اللهم صل وسلم. آئے سادات نے اس دہر میں کیا کیا دیکھا، آئے سادات نے اس دہر میں کیا کیا دیکھا، آئے سادات نے اس دہر میں کیا کیا دیکھا، ہائے سادات نے اس دہر میں کیا کیا دیکھا، ہائے سادات نے اس دہر میں کیا کیا دیکھا، اپنی آنکھوں کو صدا خون ہی روتا دیکھا، اپنی آنکھوں کو صدا خون ہی روتا دیکھا، ہائے سادات نے اس دہر میں کیا کیا دیکھا، ہائے سادات نے اس دہر میں کیا، وہ تقی ہو کے نقی موسی غازی یا رضا، وہ تقی ہو کے نقی موسی غازی یا رضا، سختیاں قید کی اور زہر کا پیالہ دیکھا، سختیاں قید کی اور زہر کا
کا پیالہ دیکھا ہائے سادات نے اس دہر میں کیا کیا دیکھا ہائے سادات جس گھرانے نے صدا لوگوں کو خوشیاں بانٹی جس گھرانے نے صدا لوگوں کو خوشیاں بانٹی ارے ان کو خوشیاں نہ ملی غم ہی زیادہ دیکھا ان کو خوشیاں نہ ملی غم ہی زیادہ دیکھا ہائے سادات نے اس دہر میں کیا سجاد سے پوچھو سجاد سے پوچھو سجاد سے پوچھو سجاد سے پوچھو سجاد سجاد سے پوچھو سجاد کیا بیت گئی شام کے بازار میں لوگوں سجاد سے پوچھو سجاد سے پوچھو سجاد کیا بیت گئی شام کے بازار میں لوگوں سجاد سے پوچھو سجاد مفہوم اسیری کا کھلا شام میں جا کے جب نوحا کنانوں کے سنا پہ ہوئے سرور بھیا نے جو نوحا کیا یسرب کے مکینوں سجاد سجاد کیا بیت گئی شام کے بازار میں لوگوں سجاد سے پوچھو سجاد سے پوچھو محفوظ ہے آنکھوں میں اذیت کے بلم ہے سادات کھلے سر تھے تماشائی کھڑے تھے اس درد کی شدت کو اگر پوچھنا چاہو سجاد سے پوچھو سجاد سے پوچھو کیا بیت گئی شام کے بازار میں لوگوں سجاد کہیں برسائے گئے ہیں حرم پر باغی کہیں کہلائی گئی آل پیغمبر افسوس یہی ہے کہ مسلمان تھے سبھی تو سجاد سے پوچھو سجاد کیا بیت گئی شام کے بازار میں لوگوں سجا جب گرتا تھا پاس کا سر کسنا سے کیا اس کا سبب ہے جو لئی پوچھنے آتے میں کہتی تھی مجھ سے نہیں یہ بات نہیں سجاد سے پوچھ
ओ सजा क्या बीत गई शाम के बाजार में लोगों सजा जब गिरता था कसर ने किस ना से क्या इसका सबब है जो नहीं पूछने आते मैं कहती थी मुझसे नहीं ये बात नहीं नो सजा पूछो क्या बीत गई शाम के बाजार में लोगों सजा जिससे पूछो सजा जिससे पूछो जब गिर गई ना कैसे मेरे भाई की दुखते वो ने का जिस पे रखा था सर सरवर उस दम जो अजियत हुई औलाद नबी को सजाद से पूछो सजाद से पूछो क्या बीत गई शाम के बाजार में लोगों सजा सजा जब मिल गई जिंदा से असीरों को रिहाई घर जाए कि ना जाए कहो फातिमा जाई मैं कहने लगी रोके कि मुझसे नहीं बानूं सजा क्या बीत गई शाम के बाजार में लोगों सजाद से पूछो सजा بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد السلام عليك يا أبا جعفر محمد بن علي البر التقي الإمام الوفي السلام عليك أيها الرضي الزكي السلام عليك يا ولي الله السلام عليك يا نجي الله السلام عليك يا سفير الله السلام عليك يا سر الله السلام عليك يا ضياء الله السلام عليك يا سناء الله السلام عليك يا كلمة الله السلام عليك يا رحمة الله يا أبا جعفر يا محمد بن علي أيها التكي الجواد يا ابن رسول الله يا حجة الله يا ناق الكي يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا
وجيهان عند الله اشفع لنا عند الله يا وجيهان عند الله اشفع لنا عند الله السلام عليك يا أبا عبد الله السلام عليك ابن رسول الله السلام عليك ابن أمير المؤمنين وابن سيد الوسين السلام عليك يا فاطمة الزهراء سيدة النساء العالمين السلام عليكم جميعا شهداء كربلاء وأسيران كربلاء ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا مولاي ابن مولاي السلام عليك يا غريب الغرباء السلام عليك يا معين الزعفاء والفقراء السلام عليك يا مغيث الشيعة والزوار في يوم الجزاء السلام عليك يا سلطان طالب الحسن علي بن موسى رضا ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا إمام الأصل والزمان الأمان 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 من فتن الزمان السلام عليك يا خليفة الرحمن السلام عليك يا شريك القرآن السلام عليك يا إمام الإنس والجان عجل الله تعالى فرجك وسهل الله تعالى مخرجك وزهورك ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك توعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين.